طریقہ بتاؤں گی۔ اس ٹوٹکے سے آپ کا کلر بہت سفید اور چہرہ خوبصورت ہو جائے گا۔ رنگت کوری کرنے کے لیے عموماً ادویات اور کریمز کا استعمال کیا جاتا ہے، لیکن ان چیزوں میں وہ خصوصیات اور فوائد نہیں ہوتے جو قدرتی اجزاء میں موجود ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کی صحت و تندرستی اور خوبصورتی کے لیے کائنات میں بے شمار قیمتی، عمدہ اور فائدہ مند اجزاء انسان کو عطا کیے ہیں، انہی میں ہلدی بھی شامل ہے۔ آج میں آپ کو ہلدی میں قدرتی انگریڈینٹس کے ملاپ سے کلر فیئر اور چہرہ حسین بنانے کا ٹوٹکا بتاؤں گی۔ یہ اجزاء سکن کو نرش کر کے آپ کو دلکش خوب عطا کریں گے۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو اس امیزنگ فیس ماسک کے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں، آپ پلیز میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں۔ اور آپ نے ہلدی لینی ہے 2 چٹکی اور لیمو کا رس 1 چائے کا چمچ۔ اگر آپ زیادہ بیسٹ ریزلٹ چاہتے ہیں تو اس میں 1/2 چائے کا چمچ حسن یوسف بھی ایڈ کر دیں۔ طریقہ استعمال یہ ہے کہ ایک پیالی میں ہلدی، لیمو کا رس اور پسا ہوا حسن یوسف ڈال کر کسی پلاسٹک کے چمچ سے اچھی طرح مکس کریں۔ جب یہ ایک فائن پیسٹ بن جائے تو چہرے اور گردن پر لگا لیں۔ صرف 8 سے 10 منٹ تک لگا رہنے دیں، اس کے بعد سکن سادہ پانی سے دھو لیں۔ ہلدی اینٹی سیپٹک خصوصیات کی حامل ہے، یہ سکن کی خوبصورتی کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ سکن پر لگانے سے خاص قسم کی تازگی اور شگفتگی جلد کو عطا کرتی ہے۔ لیمن میں سٹرک ایسڈ، کیلشیم، فاسفورس اور وائٹامن سی کافی زیادہ پائے جاتے ہیں۔ لیمو میں قدرتی بلیچنگ ایفیکٹ موجود ہوتا ہے جو رنگت نکھارنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ برسوں سے دائمی خوبصورتی حاصل کرنے کے لیے حسن یوسف کو استعمال کیا جاتا ہے، یہ سکن کو تر و تازہ، حسین اور خوبصورت بنانے میں بہت فائدہ مند ہے۔ ہفتے میں کم سے کم 2 بار یہ ماسک ضرور یوز کریں اور ہر بار نیا پیسٹ بھی بنائیں۔ ہلدی سے رنگت کوری اور سنہری بنانے کا یہ ٹوٹکا انتہائی حیرت انگیز ہے۔ اس کو یوز کرنے سے آپ کا رنگ اتنا گورا اور خوبصورت ہو جائے گا کہ آپ بھی فیس ماسک یوز کرنا اپنا معمول بنا لیں گے۔ مستقل طور پر رنگ گورا کرنے کے لیے ہلدی کا یہ ماسک نہایت حیرت انگیز اور آزمودہ ہے۔ اس ماسک کو جو بھی لگائے گا، خواہ وہ لڑکا ہو یا لڑکی، وہ ضرور گورے ہوں گے۔ یہ بیسٹ وائٹنگ فیس ماسک ہے۔ سو گائز، اگر آپ کو میری آج کی انتہائی یوزفل ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈز اور جاننے والوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے